مصروف ہے، سیادت کا سبب جو ہے چور نہیں، سیادت کا سبب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، ملیکہ العرب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے۔ حاضر دماغ بیٹھے ہو، سونے نو حاضر ناظر جان دیو، تیرا اگلا شعر سنو جو آغاز نبوت میں معامل تھی نبوت کی، جو آغاز محبت میں جو آغاز نبوت میں معامل تھی نبوت کی، تمنائے ادب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، فقط امی خدیجہ ہے، عنایت میں سخاوت میں نہیں سازی کوئی جس کا، عنایت میں سخاوت میں نہیں سازی کوئی جس کا، عنایت میں سخاوت میں نہیں سازی کوئی جس کا، محمد کی طلب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے۔ میں موضوع نرم صاف کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، تمنائے ادب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، عنایت میں سخاوت میں، عنایت میں سخاوت میں نہیں ثانی کوئی جس کا، محمد کی طلب جو ہے، محمد کی طلب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے۔ شیر بڑائی نے ملا تھا حوصلہ جس کو کسی پربت سے بھی اونچا، ملا تھا حوصلہ جس کو، میں سیدہ دی ماں کا ذکر پیا کرنا بلکہ جناب فاطمہ کی سیدہ دی امی کا ذکر پیا کرنا، سنیے محبت نہ، ملا تھا حوصلہ جس کو کسی پربت سے بھی اونچا، ملا تھا حوصلہ جس کو کسی پربت سے بھی اونچا، ندائے روز و شب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، میرے سرکار کی خاطر لٹا دی خسروی جس نے، میرے سرکار کی خاطر لٹا دی خسروی جس نے، خضر کبریٰ لقب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، میرے سرکار کی خاطر لٹا دی خسروی جس نے، لٹا دی خسروی جس نے، خضر کبریٰ لقب جو ہے فقط امی خدیجہ ہے، مقام اعلیٰ میرے سرکار کی خاطر لٹا دی خسروی جس نے، لٹا دی خسروی جس نے، خضر کبریٰ لقب جو ہے فقط امی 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 خدیجہ ہے، مقام اعلیٰ خدیجہ کا، مقام اعلیٰ خدیجہ کا ہے نام اعلیٰ خدیجہ کا، نبی ول آپ رب کھلتا ہے سلام اعلیٰ خدیجہ، نبی ول آپ رب کھلتا ہے، نبی ول آپ رب کھلتا ہے سلام اعلیٰ خدیجہ کا، جن کو سیرت نبی سے تھوڑا سا بھی ان سے محبت ہے، شعر سنیے، جناب زید بن حارث غلام اعلیٰ خدیجہ، جناب زید بن حارث، میرا شعر نہیں پورا کتاب ہے، جناب زید حارث، جناب زید حارث، جناب زید حارث غلام اعلیٰ کلانی صاحب، غلام اعلیٰ خدیجہ دا، اور سینے پہ ہاتھ کے شعر سنیا ہے، خاص کر کے علماء دی نظر، نکاح پڑیا ابو طالب، جناب زید بن حارث، یہ خطاب کر رہا ہے، کوئی بندہ سنے تو شیخ پر نہ ہو غلط کیا سوچ رہا ہے، میں پورا خطاب کر رہا ہوں، جناب زید بن حارث غلام اعلیٰ، غلام اعلیٰ، غلام اعلیٰ، غلام اعلیٰ، اہل مدینہ کی نظر میں جملہ غلام اعلیٰ خدیجہ، نکاح پڑیا ابو طالب، نکاح پڑیا ابو طالب، نکاح پڑیا ابو طالب، منا مالا خدیجہ کا، منا مالا خدیجہ، نکاح پڑیا ابو طالب، نکاح
سیرت دے مصطفیٰ پڑھ رہے نکاح پڑھیا ابو طالب بنا والا خدیجہ دا اور شیر آ گیا تے ہور ایک سونا گیا بنا والا خدیجہ دا نبی اعلی نبی اعلی نبی اعلی نبی تے ہر قیام اعلی خدیجہ دا سلامت رہو سلامت رہو دعا کرو اس برکت علی کھڑی ہے اللہ سو یاب حیدر کو سیتے کاملا جلا عطا فرمائے نبی اعلی نبی تے ہر قیام اعلی مدنی یار سنی قیام اعلی خدیجہ دا جناب فاطمہ زہرا قیام اعلی خدیجہ دا جناب فاطمہ زہرا جناب فاطمہ زہرا قیام اعلی خدیجہ دا کلام والا خدیجہ دا مصطفیٰ کا حرم فخر خیر النساء سیدہ عائشہ بنت صدیق ہے بانوئے مصطفیٰ سیدہ عائشہ سورہ نور عظمت کا عنوان ہے سورہ نور عظمت کا عنوان ہے زوجہ مصطفیٰ کتنی ذیشان ہے زوجہ مصطفیٰ کتنی ذیشان ہے کوئی عورت نہیں تیرے ہم مرتبہ سیدہ عائشہ میں تو آگے مطالعات کر رہا ہوں تو پڑھتا بھی سورہ نور عظمت کا عنوان ہے سورہ نور عظمت کا عنوان ہے زوجہ مصطفیٰ کتنی ذیشان ہے محبوب دے غلام تجھ سے بغض و حسد فعل شیطان کا تجھ سے بغض و حسد فعل شیطان کا تجھ سے نسبت خلاصہ ہے ایمان کا تجھ سے نسبت خلاصہ ہے ایمان کا مصطفیٰ سے خدا تک تیرا سلسلہ سیدہ عائشہ مصطفیٰ سے خدا تک تیرا سلسلہ سیدہ عائشہ میری زندگی کا خوبصورت جملہ پوری کونین میں ایک عتیقہ ہے تو پوری کونین میں ایک عتیقہ ہے تو آپ صدیق ہیں ہم صدیق ہیں میں دیوں گے بندے اچھ پڑھتا پیا میں کوئی بندہ ہاتھ لاوے میں دیوں گے اچھ کیا پڑھنا ملتا نہیں کافیا میں پہلے گل کی میں خطاب کیا کرنا پوری تیرے کا ملتا نہیں کافیا یہ خضر میرے ایمان کی بات ہے ماں کا گستاخ حقیقت میں بدذات ہے یہ خضر میرے ایمان کی بات ہے ماں کا گستاخ حقیقت میں کم ذات ہے تیرے حق میں خدا نے دیا فیصلہ سیدہ عائشہ شبیر و شمبر دیم زہرا شبیر و شمبر دیم زہرا
نبی دے گھر وچ ہے جب زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشتے ہیں تیرے قدم زہرا بولو کتے جانے ہو اللہ تعالی کون مدین میں اپنا سبیل و سمندر سے یم زہرا نبی دے گھر وچ ہے جب زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشتے ہیں تیرے قدم فرشتے زہرا پرد دھیاں دے کچناری کناری جناب زہرا زہرا خدا تو سلام زہرا دی خاطر رات ملتی لمن زہرا کسر تھی عرصی قبول کرنا ہے تیرے پترا ولکم نی زہرا خطاب ہوا میں